الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی علا الانبیاء الامبیا اما بعد امبع فاؤز من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثناء جو خالی کے کائنات ہے مالی کے کائنات ہے جس نے ہمیں زندگی عطا فرمائی اور جس نے ہمارے دلوں کو سکون دیا اور حمد اس رب کائنات کی کہ جو انسان کو انسان کو اشرف المخلوقات بنا بنانے والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثناء کہ جو علاق النشئین قدیر ہے ہر چیز کی قدرت اور طاقت کا مالک ہے حمد و ثناح اس رب کائنات کی کہ جس کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے ہم دوستنہ اس رب کائنات کی کہ جو بندے کے دل میں اپن, د, بندے کے دل کو نور سے بھر دیتا ہے ہم دوس رب کائنات کی کہ, کہ, کہ جو شکر کرنے والوں کو مزید عطا فرماتا ہے ہم دوسرے رب کائنات کی کہ جو بندے کو راحت اور سکون پہنچاتا ہے اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر کروڑوں درود و سلام اللہ سیدنا محمد معدن الجود والکرم صحابی و وبارک وسلم آج کے بیان کا موضوع ہے کناعت میں راحت ہے زندگی کی اصل راحت زیادہ چیزیں جمع کرنے میں نہیں یعنی انسان کم از کم چیزوں میں بھی زندگی گزار سکتا ہے اور زیادہ سے زیادہ چیزوں میں بھی زندگی گزار سکتا ہے یہ چیزیں کچھ معنی نہیں رکھتی تو زندگی کی اصل راحت زیادہ چیزیں جمع کرنے میں نہیں بلکہ جو جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے عطا کیا ہے اس پر کناعت کرنے میں ہی کناعت کرنے میں ہے اس پر صبر کرنے میں ہے اس پر توقل اور بھروسہ کرنے میں اصل راحت ہے جو شخص کناعت احتیار اختیار کرتا ہے اللہ اس کے دل میں سکون اتار دیتا ہے سبحان اللہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارا سامان رکھنے والے بہت سارا پیسہ رکھنے والے کار, کوٹھیاں کاریں بنگلے اور سکون اور راحتیں بظاہر دنیاوی لحاظ کے ان کے پاس موجود ہونے کے باوجود اگر ان کے پاس بیٹھا جائے ان کے دل کی بات سنی جائے تو وہ کیا کہیں گے کہ ہمیں سکون نہیں ہے ہم فلاں پریشانی میں ہیں فلاں مشکل میں ہے ذہنی دباؤ ہے ذہنی پریشانی ہے اس سے معلوم ہوا کہ چیزوں بہت ساری چیزوں کا ہونا بہت ساری سہولتوں کی موجودگی سکون کا نام نہیں بہت ساری چیزیں راحت کا نام نہیں بہت سارا پیسہ سکون کا نام نہیں بلکہ اللہ کا نعت کرنے والے کے دل میں سکون اتار دیتا ہے ہرس کبھی ختم نہیں ہوتی کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث ہے کہ ابن آدم کے پاس اگر سونے کی ایک وادی ہو تو وہ دوسری کی تمنا کرے گا اور اگر دو ہو جائیں تو وہ تیسری کی تمنا کرے گا اور پھر فرمایا کہ ابن آدم کا یہ منہ اس کا پیٹ سوائے قبر کی مٹی کے کوئی چیز نہیں بھر سکتی اللہ اکبر ہرس کبھی ختم نہیں ہوتی لیکن کناعت دل کو مطمئن کر دیتی ہے کناعت دل کو سکون دیتی ہے کناعت ذہن کو سکون دیتی ہے کناعت پریشانیوں سے مصیبتوں سے الجھنوں سے دور رکھتی ہے اللہ پاک فرماتا ہے اور قرآن پاک میں سورة ابراہیم کے آیت نمبر سات میں اور اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا سبحان اللہ پس جو شکر گزار ہوا وہ امیر ہوا جو شکر گزار ہوا وہ امیر ہوا اور جو قیامت جو کناعت پسند بنا جو کناعت پسند بنا وہ راحت میں رہا سبحان اللہ دنیا کی دوڑ میں شامل رہو دنیا کے ساتھ جیو دنیا میں رہو مگر دل اللہ کے ذکر سے اللہ کی یاد سے آباد رکھو کیونکہ جس دل میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے جس دل میں اللہ کی یاد ہوتی ہے جس دل میں اللہ کی تڑپ ہوتی ہے جس دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے جس دل میں اللہ کی چاہت ہوتی ہے جس دل میں اللہ کی تمنا ہوتی ہے جس دل میں اللہ کا شوق ہوتا ہے وہ دل نورانی ہو جاتا ہے وہ دل پاک ہو جاتا ہے پھر اس دل میں دنیا کی لذتیں نہیں آتی اس دل میں دنیا کی محبتوں کی خواہش نہیں رہتی اس دل میں کار کی خواہش نہیں رہتی اس دل میں کوٹھی کی خواہش نہیں رہتی اس دل میں بنگلے کی خواہش نہیں رہتی بلکہ وہ دل اللہ کے ذکر سے ہی سکون پاتا ہے اور یہ کتنا آسان ہے اس کے لیے روپے کی ضرورت نہیں اس کے لیے پیسوں کی ضرورت نہیں بس اپنے دل کو پاک و صاف کرتے ہوئے ہر وقت زبان پر اللہ کا ذکر جاری رکھیں اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے دعائیں یاد کریں میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی مبارک سنت تھی کہ آپ ہر کام سے پہلے دعا دعا پڑھتے سونے سے پہلے دعا پڑھتے بیدار ہو کے دعا پڑھتے واش روم میں واش روم میں جانے کی دعا ہے واش روم سے باہر آنے کی دعا ہے گھر سے باہر نکلنے کی دعا گھر میں داخل ہونے کی دعا کھانا کھانے کی دعا کھانے کے بعد کی دعا کپڑے پہننے کی دعا آئینہ دیکھنے کی دعا ہر وقت میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری حیات مبارکہ سے ہمیں دعاؤں کا تسلسل ملتا ہے اور جب ہم ان دعاؤں کو یاد کریں گے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے تو کیا ہوگا ہمیں ذکر اللہ کا ثواب بھی ملے گا اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی پیاری پیاری سنتوں کی ادائیگی بھی ہو جائے گی سبحان اللہ تو آئیے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں عاشق رسول بنا آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما صلی اللہ علیہ وسلم